السلام علیکم ناظرین اکرام، آج ہم ملک ہندوستان کا اسٹیٹ گجرات اور گجرات کے شہر احمد آباد میں جس صاحب مزار پر حاضر ہیں، آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا نام مبارک حضرت تاجن شاہ ولی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ ہے. یہ مزار مبارک احمد آباد میں احمد آباد سے 45 کلومیٹر دور سندھانہ گاؤں میں کھیڑا گاؤں کے قریب میں واقع ہے. دیکھیے ناظرین اکرام، زیارت کیجیے. آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا عرس مبارک 14 رجب کو بڑے عظیم و شان سے منایا جاتا ہے، اور یہاں کے رہنے والوں نے بتایا کیا رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا واسطہ حاجی علی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے ملتا ہے. دیکھیے ناظرین اکرام، زیارت کیجئے. ماشاءاللہ کافی خوبصورت جگہ ہے یہ. اور میں عابد حسین قادری چشتی، قدیر احمد آباد گجرات انڈیا سے، اور وائس ٹون 786 کی ساری ٹیم کے لیے دعا کریں. اللہ حافظ.